अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान क्लैशेस कई दिनों से जारी है। ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ के हवाले से बात करेंगे कि पाकिस्तान ने अब तक अफ़गानिस्तान में कितने टारगेटेड अटैक्स किए हैं। इसी तनाज़ुर में सवाल ये पैदा होता है कि आखिर सिचुएशन कहाँ जाएगी, फ्यूचर में क्या होगा इस तनाज़े का, क्या सीज़ फायर के इम्कानात मौजूद है और यानी ये जो तनाज़ा है वैसे ही बढ़ते जाएगा। इसी तनाज़ुर में पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक़ डार ने तैयब एर्दोग़ान से टेलीफोन पर बात की। डिप्लोमेटिक सॉल्यूशन के हवाले से बातचीत हुई और ये भी एक बहुत बड़ा इशू है कि बहुत से एनालिस्ट कह रहे हैं कि अगर बॉर्डर क्लोज़ है, कई महीनों से आप देखते आ रहे हैं कि बॉर्डर क्लोज़ है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो दरमियान जो बॉर्डर है, तो एनालिस्ट कह रहे हैं कि इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स का बहुत भारी नुकसान होता जा रहा है। तो इन तमाम पहलू को देखेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है सीनियर सहाफ़ी है, तज्ज़ियाकार है ज़ाहिर शाह शिराज़ी साहब। बहुत शुक्रिया सर। पहले तो सर ये बताएं कि क्या ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ का असल मकसद डिटरेंस क्रिएट करना था, यानी कि दुश्मन को फ्यूचर एक्शन से रोकना, या रीजन में नए स्ट्रेटजिक पावर अलाइनमेंट की इब्तिदा है? क्या कहेंगे और डेटा क्या है, कितने टारगेटेड अटैक्स किए हैं पाकिस्तान ने अब तक अफ़गानिस्तान में? देखिए, मेरे ख्याल में डेली की बुनियाद पे मतलब कम से कम 50-60 अटैक्स हो रहे हैं। तो पिछले इतने दिनों के अंदर आप कैलकुलेट किया जा सकता है कि जो स्ट्रेटेजिक टारगेट्स हैं, जो प्रिसाइज टारगेट्स हैं, उनको हिट किया जा रहा है। आपको एक बड़ी खबर दूं कि पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा कल प्लॉट जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस वक्त है रा और मुसाद का, उसको डिटेक्ट किया है और उसको न्यूट्रलाइज भी किया है। बागराम एयरबेस पे जो है उसके इर्द गिर्द काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान ने टारगेट किया है। वो जो अनअटेंडेड असला था दहशतगर्दों का, जो अमेरिकी अफवाज छोड़ के गई थी, उनमें हेलीकॉप्टर्स थे, गनशिप हेलीकॉप्टर्स भी हैं, उसमें दूसरे चिनोक हेलीकॉप्टर्स भी थे। हालांकि वो ख़राब थे जो भी थे, लेकिन बहरहाल 100-150 के करीब APCs, टैंक्स और जो मोटर गन्स थी वो थी। और ऐसे कई मतलब टनों के हिसाब से आप गोला बारूद के उसको न्यूट्रलाइज किया है। इस बागराम एयरबेस के एक हिस्से में 100 के करीब इसराइली हीरोप ड्रोन्स जो है ना वो तैयार खड़े थे, जो कि पाकिस्तान के अंदर हमला करने के लिए जो है उनको बाकायदा ऑर्गेनाइज किया हुआ था। और ये आप देख लें कि कितना बड़ा प्लॉट पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हिंदुस्तान, रा और अफ़गान तालिबान रजीम बना रही थी, जो कि पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करके उन 100 ड्रोन्स को तबाह किया है। और जैसे आप सुन रहे थे इंडियन चैनल्स, और इवन आप देखें कि स्काई न्यूज़ जैसे इदारे जो है ना वो पहले से ही ये प्रीएम्प्ट कर रहे थे कि अफ़गानिस्तान ने जो है वो सवाबी में एयर अटैक किया है और इस्लामाबाद में किया है और पेशावर में एयरपोर्ट पे किया है। तो कैसे किया है? मतलब एक बंदे के बंदा एयरफोर्स है ना, उसके पास कोई और है, तो उसने एयर अटैक किया है, तो इसका मतलब ये प्री प्लान था। तो एक बहुत बड़ा प्लाट, हालांकि ईरान और इस वक्त अमेरिका का जो कॉन्फ्लिक्ट है उसके अंदर फ़ायदा उठा के मुसाद यहाँ भी एक कार्रवाई करना चाहती थी पाकिस्तान के सरहदी इलाकों के अंदर। अच्छा। और आप देखें जिस तरीके से कतर और सऊदी अरब में भी उन्होंने एक मुख्तलिफ जगह पे मुसाद के एजेंट्स ने बॉम्बिंग करने की कोशिश की है, तो हमें बड़ा ज़्यादा होशियार अब रहना पड़ेगा। ये एक बहुत बड़ा हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो है वो कार्रवाई की है। बागराम एयरबेस और उन तमाम एमुनिशन डिपॉट्स को या जो अमरीकी असला मौजूद था, उनमें बहुत सारे 60 to 70% उसको न्यूट्रलाइज कर दिया गया। बहुत बड़े ख़तरे से हमने अपने आप को जो है ना वो बचाया है। दूसरा देखें, कम से कम 150 से ज़ायद चेक पोस्टें ऐसी थीं जो कि अफ़गान तालिबान के ज़ेर तसल्लुत थी, लेकिन इसके अंदर दहशतगर्द बाकायदा उसको बेस बना के पाकिस्तान पे हमले करते थे। आज सुबह से बड़ा ऑपरेशन जारी है। अब आप देखें बाजोड़ और खैबर और साथ साथ नॉर्थ और साउथ वज़ीरिस्तान के करीबी एरियाज़ के अंदर बहुत सारी चेक पोस्टों को तबाह कर दिया गया है, जो कि पाकिस्तान के खिलाफ एज ए लॉन्चिंग पैड इस्तेमाल करती रही और इसमें अफगान तालिबान शामिल रहे। अब नोशकी है, चमन है, इस साइड पे गवांडा का जो इलाका है, और बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे कम से कम 50 मकाम पर पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस, ग्राउंड ट्रूप्स और उनके साथ स्पेशल ड्रोन्स जो है ना वो हेल्प आउट कर रहे हैं, और उन एरियाज़ को टारगेट किया जा रहा है जहाँ से ये बलूचिस्तान के अंदर इंट्रूजन और जो दहशतगर्द थे BLA के, वो यहाँ से पाकिस्तान के अंदर दाखिल होते थे। इस वक्त अगर देखा जाए तो मेरे ख्याल में कम से कम जो ऑपरेशन किया जा रहा है उसमें लॉन्ग रेंज, शॉर्ट रेंज मोटर गोले इस्तेमाल किए जा रहे हैं, स्पेसिफिक जो है ना ड्रोन्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, एयर अटैक्स किए जा रहे हैं, और साथ साथ जो है
وہ گراؤنڈ ٹروپس بھی موومنٹ کر رہے ہیں. تو اس ایریا کو سیکیور کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کی شاید یہ کوشش ہے کہ ایک ایسا بفر زون بنایا جائے کہ جس کے اندر اگر کوئی دہشت گردوں کی موومنٹ ہوتی ہے اور اسٹریٹجک تمام جو علاقے ہیں پاکستان نے 32-40 کلومیٹر تک یہ سیکیور کر کے اپنے بارڈر کو محفوظ بنایا. اور یہ کاروائیاں اس وقت تک جاری رہیں گی کہ جب تک پاکستان کے اہداف حاصل نہیں ہوتے. اہداف کیا ہے؟ دہشت گردوں کے ٹھکانوں کا خاتمہ ہے جن میں BLA ہے, BRA ہے, TIP ہے, TTP ہے اور دوسرے تمام جو غیر ملکی دہشت گرد ہیں جو پاکستان کو تھریٹ کر رہے ہیں. یہ پاکستان کے جو خیبر پختونخوا کے ساتھ جو بارڈرنگ ایریا اس کو بھی سیکیور کیا جائے گا اور جو اس وقت بلوچستان کے بارڈرنگ ایریاز کے ساتھ جو ایریاز ہیں ان کو بھی سیکیور کیا جائے گا. اور میرے خیال میں یہ پاکستان کا حق بنتا ہے کیونکہ جتنا ریسٹرین ہم نے کیا ہے اس کے بعد تو شاید یہ پاکستان کا حق بنتا ہے کہ ان ٹھکانوں کو نیوٹرلائز کیا جائے. اور اب پاکستان کو رکنا نہیں چاہیے چاہے جتنی باتیں بھی ہو جائیں. میرے خیال میں اب ان تمام مسائل کو ونس فار آل حل نکالنا ہے اور جب تک افغان طالبان ٹو دا ٹرمز نہیں آتے یا افغانستان کے اندر جو رجیم ہوگی وہ پاکستان کی سیکیورٹی کی ضمانت نہیں دیتی, وہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی نہیں کرتی, تو میرے خیال میں کسی قسم کی بات چیت یا سیز فائر اس وقت جو ہے پاکستان کے لیے مزید خطرناک ہوگا. اچھا سر, آپ نے سیز فائر کی بات کی, یہی سوال میں کروں گی کہ آخر سیز فائر کی کوئی امکانات موجود ہے؟ اور اسی تناظر میں ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار نے کل طیب اردگان سے ٹیلی فون پر بات کی ڈپلومیٹک سولوشن کے حوالے سے, بات چیت اور معاہدے اور یہ جو ایز اے ثالث کردار ادا کرنے آپ کے لیے پاکستان اور افغانستان کی بات کر رہے ہیں یا امریکہ اور ایران کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں, میں پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے بات کر رہی ہوں. دیکھیے پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں. ابھی تو پاکستان نے ایک بڑی خبر آپ کو اور دوں کہ پاکستان نے بڑا کلیئرلی کنوے کیا ہے سراج الدین حقانی کو اور آپ کے ہیبت اللہ اخندزادہ کو کہ انہوں نے ایک فتویٰ دینا ہے اور اپنے آپ کو TTP اور ان تمام دوسرے دہشت گرد گروپوں سے الگ کرنا ہے اور ان کے خلاف کارروائی کا باقاعدہ حکم دینا ہے. اگر ایسا ہو سکتا ہے تو پھر اس کے بعد سوچا جا سکتا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے افغانستان کے اندر جتنی پینیٹریشن کی ہے اب پاکستان کو اس ایریا کو سیکیور کرنا چاہیے کیونکہ پاکستان کی چیک پوسٹیں تو اس سائٹ پہ تھیں, تقریباً 1100 چیک پوسٹیں تھیں, لیکن افغانستان کی سائٹ پہ جو چیک پوسٹیں جو تھیں بھی وہ فیسیلیٹیٹ کرتی رہی ہیں. افغانستان کی جو انٹیلیجنس ہے وہ ان دہشت گردوں کو پاکستان جو ہے وہ بھجوانے کے لیے استعمال ہوتی رہی ہیں. تو یہ ایک بڑا عام فیکٹر ہے. باقی اگر کوئی ایسا ملک ہے جو کہ افغان طالبان کی جگہ گارنٹی دے سکتا ہے تو بے شک بات چیت کوئی بری چیز نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ بات چیت سے مسائل حل ہوں. افغانستان ہمارا بالکل ایک برادر اسلامی ملک ہے, لیکن اگر اس کی سرزمین موساد, جیسے میں نے آپ کو بتایا نا کہ باگرام ایئر بیس استعمال ہو رہا تھا, باقاعدہ موساد اس کو استعمال کرنے کی کوشش کر رہا تھا پاکستان کے خلاف. اگر یہ ڈرون حملے 100 کے قریب ہوتے تو کیا حالات ہوتی. پھر کل افغانستان کے طالبان رجیم یہ دعویٰ کرتی کہ ہم نے ایئر فورس کے ذریعے پاکستان میں اسٹرائکس کی ہیں, تو یہ تو بڑا خطرناک مسئلہ ہے. میرے خیال میں اس کا لانگ ٹرم حل ہونا بالکل سر. ایک اہم کوشچن پر آئیں گے سر, یہ جو افغانستان نے پاکستان میں ریسنٹلی بہت سے اٹیکس کیے ہیں, رپورٹ کے مطابق خلجی ممالک میں اسرائیل اور انڈیا تو ہے ہی ہے, موساد اور را, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خلجی کنٹری بھی ہے. آپ کیا کہیں گے کون سی کنٹری ہے جو انوالو ہے افغانستان کے ساتھ پاکستان کے اٹیکس میں؟ دیکھیے افغانستان کے ساتھ انوالو ہے یا نہیں ہے, لیکن خلیجی ممالک میں UAE کا رول بڑا نیگیٹو رہا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایران, امریکہ, اسرائیل تنازع میں سب سے زیادہ ٹارگیٹنگ UAE کے ہو رہی ہے. اور اماراتی جو حکمران ہیں یا امارات کے اندر کچھ ایسے عناصر ہیں جو کہ وہاں موجود ہیں, وہ کلیئرلی اسرائیل کے لیے کام کرتے ہیں, موساد کے لیے کام کرتے ہیں. اور بار بار ہم ذکر کرتے ہیں کہ ایران کے بعد ترکی اور پاکستان کا بلوچستان کا جو ریجن ہے وہ اسرائیلی موساد اور انڈین را کے ٹارگٹ پہ, اور یہ باقاعدہ اس کے بارے میں بہت بڑی انویسٹمنٹ لائی جا رہی ہے. یہاں پہ لا اینڈ آرڈر کے مسائل پیدا کیے جائیں گے, ٹرموائل پیدا کیا جائے گا, یہاں پہ دہشت گرد بھیجے جائیں گے. تو اب تو پاکستان کو بڑا سیریسلی اس چیز کو دیکھنا ہوگا, کیونکہ اب پاکستان کی لڑائی صرف ان دہشت گردوں کے ساتھ نہیں. اب آج اندازہ ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کیوں ختم نہیں ہو رہے. اب آپ نے دیکھ لیا کہ جس کے پیچھے اسرائیل ہو, جس کے پیچھے CIA ہو, جس کے پیچھے را ہو, تو KGB ہو, جس کے پیچھے KGB تو سوری میں نہیں کہہ سکتا کہ رشین انوالومنٹ ہوگی, MI6 ہو, یہ تمام ملکوں کا ایک جوائنٹ جیسے ایران کے خلاف ایک محاذ بنایا ہوا ہے. تو اب تو آپ نے دیکھا جو امریکن ڈیفنس منسٹر ہیں وہ کیا کہتے ہیں, وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کسی بھی اسلامی ملک کو جو کہ کنزرویٹو ہے اور جو کہ مذہبی ہے اس کے پاس نیوکلر ویپنز بھی نہیں ہونی چاہیے اور اس کو حق بھی نہیں. تو اس کا مطلب کیا ہوا
کیا اب وہ جو کرسچن زائنزم ہے اور جوئش زائنزم ہے، جو زائنسٹ لابی ہے دنیا کے اندر، جس کو بار بار کہا جاتا ہے کہ ویٹیکن روم کے جو پاپس ہیں ان کے انڈر یہ پورا نیکسس کام کر رہا ہے، تو یہ تو ایک لحاظ سے آپ سمجھ لیں کہ آج تک ہم سمجھتے رہے کہ مسلمانوں اور غیر مسلموں کی جو جنگ ہے یہ تو خود ہی انیشیٹ کریں. اب امریکہ جیسے ملک کا جو مطلب ڈیفنس منسٹر یہ بات کرتا ہے کہ ہم تو مذہب کی خاطر اسلام سے لڑیں گے. پھر آپ دیکھیں جو اسرائیل میں امریکہ کے سفیر حق بھی وہ کیا کہتے ہیں، وہ تو مطلب اس قسم کے اگر خیالات ہیں تو آپ سوچ لیں یہ دنیا کے اپنے آپ کو بڑے کہتے ہیں نا کہ لبرل اور پڑھے لکھے اور اپ رائٹ اور ہیومن رائٹس کے جو ہے نا وہ گارنٹرز یہ باتیں کر رہے ہیں. یہ تو اوپنلی نظر آ رہا ہے کہ اسلام دشمنی کے اوپر یہ لوگ چل رہے ہیں. ان چیزوں کو بڑا ہم نے کریٹیکلی دیکھنا ہوگا. اب یو اے ای کا رول بالکل رہا ہے. مڈل ایسٹ کے اندر اور بھی ایسے ممالک ہیں جو کہ قطر میں بھی بہت سارے ایسے نیٹ ورکس ہیں جو کہ را اور موساد کے لیے کام کرتے ہیں. تو پاکستان کو بڑے زیادہ چیلنجز ہیں. اور جس طریقے سے آج یہ بلوچستان میں ایک بڑا فل فلیج آپریشن لانچ کیا گیا ہے نا، جو میں نوشکی کے قریب، چمن کے قریب، اور یہ تمام ایریا جو ہے ان کو کلیئر کیا جا رہا ہے اس کے پاکستان کے بارڈر کے ساتھ ساتھ. تو یہ میرے خیال میں افیکٹولی اس وقت تک جاری رہنا چاہیے جب تک پاکستان کو ان خطرات سے دور نہیں کیا جاتا جو کہ ان بارڈروں سے ہمارے خلاف ہو رہے ہیں. اچھا سر، یہ کلیشز تو چلتے رہیں گے. اگر یہ کانفلکٹ لمبا چلتا رہا تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ ریجنل ٹریڈ اور انویسٹر کا بھروسہ اور معیشت پر پرماننٹلی اثر پڑ سکتا ہے؟ دیکھیں میرے خیال پاکستان اور افغانستان کا تو آپ دیکھ لیں ٹریڈ بند ہے. اور ٹریڈ کیا کہ اگر $3-4 بلین کا ٹریڈ تھا تو $40-45 بلین کا جو ہے نا وہ اسمگلنگ تھی. تو بے شک اب ہمارے جو ٹریڈرز ہیں جو یہاں ان بارڈروں سے اسمگلنگ کرتے رہے ہیں اور جو خود پیسے بناتے رہے ہیں، انہیں بھی سوچنا ہوگا، سسٹم کے اندر آنا ہوگا کہ انہوں نے جو ہے کاروبار کیسے کرنا ہے. باقی آپ دیکھیں کہ جو فرائٹ چارجز ہیں افغانستان کے اندر 33% ان کے ایکسپورٹ چارجز اور امپورٹ چارجز بڑھ گئے ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے لمبے راستے سے ان کو جانا ہوتا ہے. دوسرا پھر اس وقت سینٹرل ایشین ریپبلک سے بھی افغانستان جو ہے مکمل طور پر وہ کٹ گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا بھی کنسرن ہے کہ جب تک دہشت گردوں کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی، ان کو نیوٹرلائز نہیں کیا جاتا، ان کے خلاف ایکشن نہیں ہوتا، تو یہ معاملات تو چلتے رہیں گے. تو اب افغانستان کے پاس دوسری آپشن نہیں ہے، یا تو وہ ایز اے رسپانسبل ملک ان دہشت گردوں کو ڈینائی کرے گا، ان کو ڈس اون کرے گا، یا پھر دوسری صورت یہ کہ آپ ایک رجیم چینج کی طرف جائیں گے اور ایک ایسی کہتے ہیں نا کثیر الملکی جو ہے وہ یہاں پہ حکومت تمام گروپس کے اوپر بننی چاہیے جو کہ انکلوسیو گورنمنٹ ہو، جو افغانستان کے تمام گروپوں کی نمائندگی کرتی ہو، جو کہ اپنے جو پڑوسی ممالک ہیں ان کے ساتھ مل کر انٹرنیشنل قوانین کے مطابق زندگی گزارتی ہو. یہ ڈیورنڈ لائن کے ڈرامے اور چیک پوسٹوں پہ قبضے اور انٹروژن اور ٹیررسٹ بھیجنا اور ویسٹرن بارڈر کو وولیٹائل رکھنا. اب آپ دیکھیں جب امریکہ ایران پہ حملہ کر رہا تھا تو ہمارے 50 چیک پوسٹوں پہ حملے کا مقصد کیا تھا؟ اس کا تو مطلب یہ تھا کہ مودی سرکار موجود تھے اسرائیل میں اور وہاں باقاعدہ ایک پلان کے تحت یہ سب کچھ کیا ہے. تو یہ اگر امارت اسلامی اپنے آپ کو ایک اسلامی ریاست کہتی ہے تو کیا اس وقت میں یہود و نصارہ کے ساتھ مل کر پاکستان اور مسلمان ملکوں کو ڈیسٹیبلائز کرنا کیا شرعی طور پہ درست ہے؟ سر آخری سوال، یہ ایران اور جو امریکہ اور اسرائیل کے درمیان جو کانفلکٹ چل رہا ہے، کانفلکٹ پر نہیں جائیں گے لیکن ہم یہ جانیں گے کہ پاکستان کو کیا خطرہ ہو سکتا ہے اس سے. بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو بھی تھریٹ ہے، جبکہ پاکستان کے پاس نیوکلیر پاور بھی ہے. تو آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں نیوکلیر پاور ہے یا جتنی فوجی پاور ہے یا ایئر پاور ہے، آبویسلی ایران پاکستان کے ساتھ اس کا بارڈر لگتا ہے. اور کل آپ نے خواجہ آصف کی بڑی خبر اور آپ کو دوں کہ انٹرنیشنل جو پلیئرز ہیں ان کی کوشش ہے کہ وہ اسرائیل کو لا کے پاکستان کے بارڈر پہ بٹھائے. یہ ہمارے ڈیفنس منسٹر کہہ رہے ہیں. تو اس کا مطلب پاکستان کو اتنا بڑا خطرہ ہے. پھر اس صورت میں آپ دیکھیں کہ ایک سائڈ آپ کا انڈیا دشمن ہے، دوسرے آپ کے ایران کے قریب اگر امریکہ نواز اور اسرائیل نواز موساد کی اسپانسرڈ گورنمنٹ آتی ہے تو پھر آپ کا یہ بارڈر وولیٹائل ہے. افغانستان کے ساتھ آپ کے پہلے ہی حالات خراب ہیں. مطلب ہے تو اس صورت میں پاکستان پھر 3 طرف سے گھیرا جائے گا. چوتھی طرف آپ کا سمندر ہو گیا، وہاں سے بھی آپ کو اٹیک کیا جا سکتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کو بھی گھیرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور دیکھیں ایک چیز آپ یاد رکھیے گا، اگر ایران کو آج نقصان ہوتا ہے، ایران کولیپس ہوتا ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ جو ریزیلینس ہے، جو ان کا ریزالو ہے، خاص طور پر اپنے قائد اور جو ان کے روحانی پیشوا ہیں علی خامنہئی، ان کی شہادت کے بعد اور ان کی جو ٹاپ لیڈرشپ کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا ریزالو کتنا
रिस्पॉन्स कितना ख़तरनाक है। उन्होंने बैरूत और आप समझ लें यरूशलेम, साथ साथ हैफा और इसराइल के जो तल अवीव को जो है बिल्कुल राख का ढेर बना दिए। आपने देखा अमेरिकन 4-5 बेसेस छोड़ के भाग गए, यूएई से भाग गए, इराक से भाग गए। तो इसका तो मतलब यही हुआ ना कि ईरान जो है ना वो असर्ट कर रहा है, उसका जो मिसाइल प्रोग्राम है, मिसाइल सिस्टम जो है वो इनको न्यूट्रलाइज कर रहा है, इनको डिस्ट्रॉय कर रहा है। और अगर ये जंग मजीद लंबी होती तो आप देखेंगे कि अमेरिका, ये मैं समझता हूँ, मेरी प्रेडिक्शन है, हो सकता है गलत हो, कि अमेरिका जो कि ईरान के अंदर रिजीम चेंज के लिए आया था, वो मुझे लगता है कि अब अमेरिका के अंदर रिजीम चेंज की तरफ बात जा रही है, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप की इम्पीचमेंट की बात कर रही है। डेमोक्रेट और रिपब्लिकन दोनों जो है ना उसको कंडेम कर रहे हैं कि ईरान के ऊपर हमला करना वो एक बहुत बड़ी गलती थी, ब्लंडर था, क्योंकि ईरान से अमेरिका को जो है खतरा नहीं था बल्कि इसराइल को खतरा था। तो इसराइल की जंग अमेरिकन क्यों लड़े? तो अब मेरे ख्याल में इंटरनली भी बड़ी जो है ना गड़बड़ हो रही है। आखिरी सवाल, अगर पाकिस्तान थ्रेट फील करता है तो क्या अपने डिफेंस के लिए पाकिस्तान क्या करेगा? देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट ये, पाकिस्तान बेशक एक ऑर्गेनाइज्ड फोर्स है, हमारे पास न्यूक्लियर डेटरेंस है, और शायद यही हमारी कौम के लिए एक बड़ी नेमत है कि हमारे बड़ों ने, बुजुर्गों ने, जो भी इस मिसाइल और हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम के अंदर थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेके आज तक जितने सरबराहान हैं, उन्होंने कंप्रोमाइज़ नहीं किया, आज तक नहीं किया, बिल्कुल आज भी नहीं करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान की सर्वाइवल इसके ऊपर है। अब आपके खिलाफ अगर कोई किसी भी किस्म की जारियत करता है तो आपके पास ये डेटरेंस है। और आपने देखा 9 मई को किस तरीके से हिंदुस्तान भागा, क्योंकि पाकिस्तान ने बड़ा क्लियर कर दिया था कि अगर मजीद उसको नुकसान पहुंचाया गया तो दे कैन गो फॉर एनी ऑप्शन, और यकीन करें कि पाकिस्तान हर ऑप्शन पे जाएगा। फिर इस वक्त पाकिस्तान को अब ये करना होगा कि जो एक्सटर्नल थ्रेट को तो हम काउंटर कर रहे हैं, मिलिट्री हमारे काइनेटिक ऑपरेशन जारी हैं, हम अफगानिस्तान के बॉर्डर पे भी लड़ रहे हैं, हम ईरान को भी देख रहे हैं, हम इंडिया के खिलाफ भी खड़े हैं, लेकिन हमें इंटरनल जो पोलराइजेशन है ना, पॉलिटिकल पोलराइजेशन को ख़त्म करना होगा। हमें तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा करना होगा, एक पेज पे लाना होगा। तो ये जो अंदरूनी इख्तिलाफ है ना, ये हमें नुकसान पहुंचा सकता है, इसके ऊपर भी काम होना चाहिए मेरे ख्याल से। और दूसरा एक चीज़ बिल्कुल वाज़ेह है, इस वक्त जो पाकिस्तान जो गज़ा पीस बोर्ड के अंदर शामिल है, मेरे ख्याल में यह बड़ा अच्छा मौका है कि जिस तरीके से ईरान के ऊपर हमला हुआ, बच्चियों को टारगेट किया गया, 150-80 के करीब बच्चियों को शहीद किया गया, सिविलियंस को मारा जा रहा है, जो एट्रोसिटीज़ की जा रही हैं, तो ये कौन सा पीस बोर्ड है जिसमें खुद जो है ना उसका बानी खुद दुनिया के अंदर जो है ना वो एग्रेशन कर रहा है, जंग बना रहा है, जंगें कर रहा है, लोगों को कत्ल कर रहा है। तो पाकिस्तान की बड़ा अच्छा मौका, जान छुड़ाई जा सकती है, और ये पाकिस्तान के हक में बेहतर होगा। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए अहम चीज़ ज़रूरी है कि रीजनल, आप इस वक्त ईरान अगर सस्टेन कर रहा है तो उसके पीछे रशिया खड़ा है, उसके पीछे चाइना खड़ा है। लोग सवाल पूछते हैं कि जी ये लोग, इनकी फौज कहाँ है? तो अब वो फौजें नहीं लड़वा सकते इंटरनेशनल कवानीन के मुताबिक, लेकिन जितना मेरे ख्याल में 7-8 महीने के अंदर चाइना और रशिया ने सप्लीमेंट किया ईरान को, आज आप उसको देख रहे हैं कि जो है बंकर बस्टर रॉकेट्स जो है ना किस तरीके से उसके खैबर मिसाइल कहाँ कहाँ तबाही फैला रहे हैं। मेरे ख्याल में अगर ये मजीद 3-4 हफ्ते तक ये जंग गई तो इसराइल एक छोटा सा मुल्क है, बैठ जाएगा। अमेरिका आप देखेंगे कि इराक से भाग गया, यूएई से भाग गया, कतर एयरबेस उसने खाली कर दिया है हदीद का, और वहाँ बिल्कुल आप देखें रियाद के अंदर उनकी एम्बेसी टारगेट हुई है, क्या कहते हैं, कतर के अंदर हुई है, यूएई के अंदर हुई है। तो इसका तो मतलब ये हुआ कि अगर चीज़ें प्रोलॉन्ग होती हैं तो इंटरनेशनल प्रेशर भी आएगा। और मेरे ख्याल में इस दफ़ा एक बार फिर वियतनाम और इराक और अफगानिस्तान की तारीख दोहराई जा रही है। ईरान मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा मुश्किल नवाला साबित होगा अमेरिका के लिए, और इसके साथ ही मुझे लगता है कि अमेरिका का ज़वाल अब शुरू हो गया। बहुत शुक्रिया एनालिसिस देने के लिए। नाज़रीन, अगले पॉडकास्ट के लिए हमारे साथ रहें। आज के लिए हमें दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।